أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين ولم قالوا هذا سحر وإنا به كافرون وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين وإذ قال إبراهيم لأبيه إن آيات بينات سے پہلے ایک مضمون تھا کہ جب ان سے مشرکین عرب سے کوئی مضمون ذکر کیا جاتا ہے اور انہیں بتایا جاتا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کا کلام ہے اس کی اتباع اور پیروی کریں تو یہ کہتے ہیں ہم نے تو اپنے آباء و اجداد سے جو کچھ سنا ہے ہم تو اسی نقش قدم پر چلیں گے اسی طریقے پر چلیں گے اچھا بات آباء و اجداد کے نقش قدم پر چلنے کی کرتے ہو تو پھر ابراہیم علیہ السلام کے طور طریقوں کو کیوں چھوڑا ہے تم نے ابراہیم علیہ السلام تو 100% توحید پر تھے وہ تو شرک سے بیزار تھے اور انہوں نے بارہا اپنے والد اور اپنی قوم کے سامنے شرک سے بیزاری کا اظہار کیا تو اے مکہ والو اگر تم یہ کہتے ہو کہ ہم آباء و اجداد کے طریقے پر چلتے ہیں تو آباء و اجداد میں تو ابراہیم علیہ السلام کا طریقہ توحید کا موجود ہے اس پر تم کیوں نہیں چلتے ہو اس لیے اب تذکرہ آیا ابراہیم علیہ السلام کا گویا کہ شرک کا رد کیا جا رہا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے واقعے سے وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وہ وقت یاد کرو جب کہا ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد سے والد آزر ان کا نام تھا
اور جس کی تفصیل پیچھے بھی آ چکی ہے، سورہ اعراف میں یہ تذکرہ آ چکا ہے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد آزر سے یہ کہا، وَقَوْمِهِ، اور اسی طرح سے اپنی قوم سے یہ کہا، اِنَّنِي بَرَاءٌ مِّمَّا تَعْبُدُونَ، بے شک میں بری ہوں، مِّمَّا تَعْبُدُونَ، جن چیزوں کی تم بندگی کرتے ہو، عبادت کرتے ہو، ان تمام سے میں بری ہوں، ان تمام معاملات سے میں بری ہوں. حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ جو پہلے آیا ہے وہ سورہ انعام کے اندر، عراف میں نہیں، سورہ انعام میں بڑا مفصل ذکر ہے. تو اِلَّا الَّذِي فَطَرَنِي فَإِنَّهُ سَيَهْدِينَ، ہاں اِلَّا الَّذِي فَطَرَنِي، مگر میرا وہ پروردگار، وہ رب جس نے مجھے پیدا کیا ہے، فَإِنَّهُ سَيَهْدِينِ، وہ مجھے سیدھا راستہ دکھائے گا، وہ مجھے ضرور ضرور دین اور دنیا کے مصالح کی طرف رہنمائی کرے گا. فَإِنَّهُ سَيَهْدِينَ، وہ ضرور ضرور دین اور دنیا کے مصالح کی طرف میری رہنمائی کرے گا. وَجَعْلَهَا كَلِمَةً بَاقِيَةً، اور اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کلمے کو، ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم سے اپنے والد کے سامنے جو براءت کا اظہار فرمایا ہے، اس براءت کے کلمے کو اللہ تبارک تعالیٰ نے باقی رکھا ہے، فی عقیبہ، ابراہیم علیہ السلام کی اولادوں میں. یوں سمجھئے کہ قرآن میں اس کا تذکرہ آیا ہے اور گزشتہ آسمانی کتابوں میں بھی اس کا تذکرہ آیا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے خاندان اور اپنے والد سے براءت کا اظہار فرمایا ہے. وہ شرک پر اور کفر پر تھے، ان سے انہوں نے براءت کا اظہار فرمایا. اس کلمے کو اللہ نے باقی رکھا. کس کلمے کو؟ ابراہیم علیہ السلام کی جو براءت ہے، اس براءت کو اللہ نے باقی رکھا. اور ان کی ذریت میں لعلہم یرجعون، وجہ کیا تھی، کیوں ایسا اللہ پاک نے یہ تذکرہ جاری رکھا اور اس کا اظہار کیوں کیا؟ لعلہم یرجعون، تاکہ یہ لوگ شرک سے باز آ جائیں. بل متعتو ہاؤلائی و آباءہم حتی جاءہم الحق، اور ان کو تو ہم نے دنیاوی مال و متع دے رکھا ہے، جب کوئی بھی شبہ باقی نہیں بچا تو پھر یہ ہدایت کی پیروی کیوں نہیں کرتے؟ تو وجہ یہ ہے، متعتو ہاؤلائی، ان کو ہم نے سامان دیا ہے دنیا کا، اور ان کے آباء و اجداد کو بھی، حتی جاءہم الحق، یہاں تک کہ قرآن آ گیا، ورسول مبین، اور واضح رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں وہ ان کے پاس پہنچ چکے. ولما جاءہم الحق، اور انہوں نے قرآن کی بھی توہین کی اور رسول کی بھی توہین کی. قرآن کی توہین کیسے کی؟ ولما جاءہم الحق، جب ان کے پاس قرآن آیا، حق کلام آیا، قالو، کہنے لگے، ہذا سحر وانہا بہ کافرون، یہ تو صرف جادو ہے اور ہم تو اس کے انکاری ہیں، ہم تو اسے نہیں مانیں گے. وقالو، اور رسول کی توہین کو کیسے کی؟ کہنے لگے، لولا نزل ہذا القرآن، کیوں نہیں اتارا گیا یہ قرآن، علی رجل، ایک آدمی پر، اور من القریتین، دو بستیوں میں سے ایک آدمی پر، عظیم، جو بڑا آدمی ہو. عظیم کا تعلق رجل کے ساتھ. ایک بڑے آدمی پر کیوں نہیں اتارا گیا؟ یہ رسول کی توہین کرتے ہیں. دو بستیوں سے مراد کون سی بستیاں مراد ہیں؟ ایک مکہ اور دوسرا طائف. تو یہ کہتے ہیں کہ مکہ کے اندر اور بڑے بڑے سردار موجود تھے، ان پر کیوں نہیں اترا؟ جیسے ولید بن مغیرہ ہے، مکہ میں اس کا نام پیش کرتے تھے، اس پر قرآن اترنا چاہیے تھا، یہ بڑا آدمی ہے، صاحب مال ہے، صاحب حیثیت ہے، اس پر اترنا چاہیے تھا. اور طائف میں عروہ ابن مسعود ہے، اس پر اترنا چاہیے تھا. یا اور کوئی بڑا سردار آتا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، معاذ اللہ، کہنے لگے، یہ تو ایک غریب آدمی ہے، ان کے پاس تو مال و متع نہیں ہے، دنیا کا سامان نہیں ہے، دنیا کی چیزیں نہیں ہیں،
تو دنیاوی اعتبار سے کوئی وجیہ آدمی ہوتا، وجاہت والا ہوتا، اس پر یہ قرآن اترتا تو کتنا اچھا ہوتا۔ وقالو، کہنے لگے، لولا نزل هذا القرآن، یہ قرآن کیوں نہیں اتارا گیا، على رجل عظیم، ایک بڑے آدمی پر، من القریتین، ان دو بستیوں میں سے، دو بستیوں سے مراد مکہ اور طائف، قریب قریب کی یہی دو بستیاں تھی۔ اللہ نے جواب دیا، سبحان اللہ، اہم آ کیا ہم، یہ لوگ، یقسمون، تقسیم کرتے ہیں، رحمت ربک، اپنے رب کی رحمت کو یہ تقسیم کرتے ہیں کہ جس کو چاہیں نبی بنائیں، جس کو چاہیں اپنے اختیار سے یہ نبی بنائیں، یہ نبوت ایک رحمت ہے، کیا اللہ کی رحمت کو یہ تقسیم کرتے ہیں؟ نحن قسمنا بینہم معیشتہم فی الحیات الدنیا، ارے نبوت کی تقسیم تو بہت بہت بعد کی بات ہے، دنیا جو حقیر اور ذلیل ہے اس کی تقسیم بھی ہم نے ان کے سپرد نہیں کی ہے، وہ بھی ہم نے خود تقسیم کی ہے۔ نہیں سمجھے، دنیا جو حقیر چیز ہے اس کی تقسیم بھی ہم نے کی ہے، ہم نے ان کے سپرد نہیں کی ہے۔ نحن قسمنا، ہم نے تقسیم کیا ہے، بینہم، ان کے درمیان میں، معیشتہم، ان کی عیش و عشرت کا سامان دنیا میں، ورفعنا بعضہم، اور اے اللہ تو نے تقسیم کیا تو پھر سب کو مالدار کیوں نہیں بنا دیا؟ فرمایا ورفعنا بعضہم، ہم نے بعض کو بلند مرتبہ دے دیا، فوق بعض، بعض کو بعض پر مرتبہ دے دیا، مال کے اعتبار سے درجات مرتبے دے دیے، کیوں؟ لیتخذ بعضہم بعضا سخریا، تاکہ بعض بعض سے کام لے سکے، تاکہ بعض بعض سے، ظاہر سی بات ہے ایک آدمی تاجر ہے تو اس کو اپنی تجارت کے ساتھ ساتھ اس کو کپڑے کی ضرورت ہے، اس کو اپنی تجارت کے ساتھ ساتھ جوتے کی ضرورت ہے، اس کو اپنی تجارت کے ساتھ ساتھ بہت چھوٹی سی چیزوں کی بھی ضرورت ہے۔ تو اگر ایک جوتا بنانے والا نہ ہوتا، جوتا گھاننے والا نہ ہوتا، جوتا سینے والا نہ ہوتا تو یہ کیسے خدمت لیتا؟ تو یہ تو کائنات کا نظام اللہ نے بنایا کہ کسی کو اللہ نے بہت مال دے دیا، کسی کو اللہ نے تھوڑا دے دیا، اور یہ اس لیے دیا تاکہ جس کے پاس نہیں ہے وہ دوسرے کے کام آ سکے اور دنیا کا نظام یوں چلتا رہے۔ یہاں اللہ پاک نے ایسے نظام کو جوڑا ہے کہ ہر آدمی اپنی زندگی گزارنے میں دوسرے کا محتاج ہے، ہر آدمی اپنی زندگی گزارنے میں دوسرے کے، تاجر کپڑے کے لیے کسی اور کا محتاج ہے، کپڑا بنانے والا غلے کے لیے کسی اور کا محتاج ہے، دونوں باقی چیزوں میں دوسروں کے محتاج ہیں۔ تو یہ تو نظام ہے دنیا کا، اللہ تبارک تعالیٰ نے بعض کو بعض پر درجے دے دیے، لیتخذ بعضهم بعضا سخریا، کیوں دے دیا؟ تاکہ بعض بعض کے کام آ سکے۔ اور رہی بات نبوت کی، ورحمت ربک خیر، اور تیرے پروردگار کی رحمت زیادہ بہتر ہے، مما یجمعون، اس مال سے جو یہ جمع کرتے ہیں۔ ولولا ان یکون الناس امتا واحدۃ، یہ کہتے ہیں کہ قرآن نازل کیوں نہیں ہوا کسی بڑے آدمی پر، کسی صاحب مال پر، تو کہا مال کی قدر و منزلت اللہ کے ہاں نہیں ہے، مال کی قدر و منزلت اللہ کے ہاں نہیں ہے۔ اگر ہمیں یہ اندیشہ نہ ہوتا کہ سارے کے سارے لوگ کفر کی طرف چلے جائیں گے تو ہم اس دنیا میں کافروں کے گھروں کو سونے کا بنا دیتے، ہم کافروں کو اتنا دیتے اتنا دیتے کہ وہ زیورات پہننا تو بعد کی بات ہے، ان کے گھر بھی، چھتیں بھی، دیواریں بھی، سب کی سب کس کی ہوتی؟ سونے کی۔ لیکن اگر ہم ایسا کر دیتے تو مسلمان جو کمزور ایمان رکھنے والے تھے وہ بھی کفر کی طرف چلے جاتے کہ مزہ سارا ادھر ہے۔ تو تم کہتے ہو کہ مال والا نبی کیوں نہیں بن گیا، پیسے والا شخص نبی کیوں نہیں بن گیا، اس مال پیسے کی کیا اہمیت ہے اللہ کے ہاں؟ اب آپ سنیے، آیت سنیے، ولولا ان یکون الناس، اور اگر یہ اندیشہ نہ ہوتا، ان یکون الناس امتا واحدا، سارے کے سارے لوگ ایک امت بن جائیں گے، ایک امت سے مراد کفر پر جمع ہو جائیں گے،
اگر یہ اندیشہ نہ ہوتا کہ سارے کے سارے لوگ کفر پر جمع ہو جائیں گے لجعلنا تو ہم بنا دیتے لمن یکفر بالرحمن ان لوگوں کے لیے جو رحمان کا انکار کرتے ہیں ان لوگوں کے لیے بنا دیتے کیا چیز لبیوتہم سقفا ان کے گھر ہم بناتے ان کی چھتوں کو بناتے من فضہ چاندی کا ومعارجا ان کی سیڑھیاں بھی چاندی کی اور وعلیہا یظہرون اور ان سیڑھیوں پر یہ چڑھ رہے ہوتے ولبیوتہم ابوابا اور اسی طرح سے ان کے گھروں کے دروازے وسرورن اور ان کی مسہریاں جن پر یہ تکیے لگائے بیٹھے ہوئے ہوتے یہ سب کی سب چیزیں ہم چاندی کی بناتے وزخرفا اور یہ چیزیں سونے کی بن جاتی زخرف سونے کو کہتے یہ سب چیزیں ہم سونا چاندی کی بناتے لیکن یاد رکھیے گا سونا چاندی سے ساری دنیا بھر دو وَإِن كُلُّ ذَلِكَ لَمَّا مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا یہ تو دنیا کی زندگی کا سامان ہے بھائی یہ کس کا سامان ہے وَالْآخِرَةُ عِنْدَ رَبِّكَ لِلْمُتَّقِينَ اور آخرت تو تیرے پروردگار کے پاس کس کے لیے ہے متقیوں کے لیے ہے جو شرک سے بچنے والے ہیں جو کفر سے بچنے والے ہیں آخرت تو ان کے لیے ہے یہ تو دنیا کا زیب و سارا سامان ہے یہ تو دنیا کا سامان وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكِرِ الرَّحْمَانِ نُقَيِّذْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينَ بڑی سخت آیات ہیں یہ اور بڑی سخت تنبیہ ہے ان آیات میں سوچنے کی بات ہے مضمون یہ ہے کہ جو آدمی اس دنیا میں قرآن سے اعراض کرے گا نمبر ایک قرآن سے نصیحت نہ لینا یہ اعراض ہے تلاوت نہ کرنا یہ اعراض ہے عمل نہ کرنا یہ اعراض ہے تدبر غور و فکر نہ کرنا یہ اعراض ہے یہ سب چیزیں کیا ہیں اعراض ہیں اور اس کو اپنے معاملات میں حکم نہ بنانا یہ بھی قرآن سے اعراض ہے تو جو آدمی قرآن سے اعراض کرے گا اللہ تبارک تعالیٰ فرما رہا کہ جو آدمی قرآن سے اعراض کرے گا ہم اس کے اوپر ایک شیطان مسلط کر دیں گے کیا کر دیں گے ایک شیطان مسلط کر دیں گے اور وہ شیطان کیا کرے گا وہ شیطان ہر برا راستہ اس کو اچھا کر کے دکھائے گا اور یہ آدمی سمجھ رہا ہوگا کہ میں ٹھیک کر رہا ہوں ہر غلط راستہ اس کو اچھا کر کے دکھائے گا اور اس غلطی پر دلیلیں بھی سجھائے گا اس کو میرے عزیز دوستو اور بزرگو جب آدمی غلطی کو غلطی سمجھتا ہے نا تو توبہ کرتا ہے ایک آدمی غلطی کو غلطی ہی نہیں سمجھتا ایک آدمی گندگی کو گندگی ہی نہیں سمجھتا تو کیسے دھوئے گا اسے اس کو گندگی لگتی ہی نہیں ہے اب سنیے آیت وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَانِ اور جو شخص اندھا بن کے رہے گا منہ موڑ لے گا اعراض کر لے گا منہ پھیر دے گا عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَانِ رحمان کے ذکر سے یعنی قرآن سے اور قرآن سے اعراض کے معنی میں بتا چکا ہوں تو پھر ہم کیا کریں گے نُقَيِّذْ لَهُ نُقَيِّذْ نُسَلِّتْ کے معنی میں ہے ہم مسلط کر دیں گے لہو اس کے لیے شیطانًا ایک شیطان فَهُوَ لَهُ قَرِين اور یہ شیطان اس کا ساتھی بن جائے گا قرین ساتھی قرین ساتھی قرن سے ہے قرن کہتے ہیں ملنے کو یہ ہر وقت ساتھ چپکا رہے گا اس کے ہر وقت ساتھ چپکا رہے گا اور پھر کیا کریں گے یہ شیاطین اس کے ساتھ وَإِنَّهُمْ لَيَسُدُّونَهُمْ عَنِ السَّبِيلِ ان شیاطین کا پھر مشغلہ یہ ہوتا ہے لَيَسُدُّونَهُمْ یہ اس آدمی کو روکتے ہیں جو قرآن سے اعراض کیے ہوئے ہیں عَنِ السَّبِيلِ سیدھے راستے سے روکتے ہیں وَيَحْسَبُونَ اور یہ آدمی گمان کرنے لگتے ہیں اَنَّهُمْ مُحْتَدُونَ کہ یہ کیا ہے ہدایت پر ہے بات سمجھے بھئی تو شیطان غلطی کی طرف اپنی غلطی کی اصلاح نہیں کرنے دیتا ہر برائی کو اچھا کر کے دکھاتا ہے مزین کر کے دکھاتا ہے اور گزشتہ امتوں کے جتنے بھی حالات و احوال آئے ہیں وہاں ایک جگہ آپ کو یہ مضمون کثرت سے ملے گا وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ شیطان نے ان کے اعمال کو مزین کر کے دکھا دیا تھا ہر برا کام اچھا کر کے ہر برا کام شیطان اسے اچھا کر کے دکھاتا ہے ہر غلطی اسے درست کر کے دکھاتا ہے اللہ پاک ہماری حفاظت فرمائے بھائی یہ جب انسان اپنی انانیت میں آ جاتا ہے انا میں آتا ہے اکڑ میں آتا ہے تو پھر ایسا ہوتا ہے
پھر ایسا ہوتا ہے پھر اس پر اس کو شیطان دلائل بھی سجاتا ہے پھر یہاں تک کہ صاف صاف بات کا انکار کر بیٹھتا ہے قرآن کا صاف صاف انکار کر بیٹھتا ہے سمجھے جی یہ کتنے واقعات اس قسم کے دوست و احباب جوان سامنے آتے ہیں ملنے میں آتے ہیں اور جناب اپنی یونیورسٹی میں کالج میں لڑکی ہے جی بھائی بنا لیا اس کو کیوں اس کو لڑکے تنگ کر دیتے میں نے اس کو بہن بنا لیا ہم بہن بھائی بن گئے بھائی یہ بہن بھائی بننے سے نہیں ہوتا یہ سب شیطانی چال ہے یہ سب شیطانی چال ہے شیطانی دھوکے ہیں سارے اس دن اسی طرح کا ایک واقعہ آیا ایک خاتون جو ہے اپنے چار بچوں کے ساتھ اپنے گھر میں آ گئی اور لڑائی کا سبب اور وجہ جو بنی ہے وہ اس عورت کی ماں اور اس کا سسر یہ دونوں آپس میں لڑ گئے اور وہ سسر صاحب اور اس کی ماں یہ دونوں آپس میں بہن بھائی بنے ہوئے تھے اور بہن بھائی بنے ہوئے تھے لین دین مالی معاملات فلاں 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 یہ سب ہوتے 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 لین دین تو اب آپس میں اختلاف ہو گیا تو یہ گھر اجڑتے ہیں بسا اوقات خلاف شرع چیز کے اندر جب انسان پڑتا ہے تو وہ گھر اجڑ جاتے ہیں تباہی ہو جاتی ہے یہ کبھی بھی مت سوچئے گا کہ یہ معاملہ یہ ہے کہ شیطان کے مکر و فریب کو سمجھنے کی کوشش کرو اس کے دعو کو مکر و فریب کو سمجھنے کی کوشش کرو وہ جیسا آدمی ہوتا ہے ایسا ہی اس پر دعو لے کے آتا ہے اسے پتہ ہے یہ دیندار آدمی ہے یہ نمازی ہے یہ چوری نہیں کرے گا یہ بے حیائی کی طرف نہیں جائے گا اس کو وہ غیبت میں مبتلا کرتا ہے اس کو جناب کیا ہے وہ غیبت میں مبتلا کرتا ہے چغل خوری میں مبتلا کرتا ہے کہو غیبت کیوں کر رہے ہو یہ تو میں سامنے بھی کہہ سکتا ہوں یہ کیا ہے یہ ہے شیطان کی دلیل یہ ہے تزیین عمل شیطان اس کو صحیح گائیڈ کرتا ہے بتاتا ہے اس کو نہیں تو ٹھیک کر رہا ہے غلطی ہو گئی اصلاح کی بات آ رہی ہے صلح کر لیں شیطان کہتا ہے نہیں نہیں تو کیوں جھک رہا ہے تجھے تو نہیں جھکنا چاہیے غلطی اس کی ہے تجھے معافی مانگنی چاہیے کیوں حالانکہ قرآن کہتا ہے وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ اس لیے وہاں پر کہا کہ وَلَا تَسْتَغِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ برائی اور اچھائی برابر نہیں ہوتی ہیں اور جہاں برائی آ جائے تو برائی کا بدلہ تمہیں اچھائی سے دینا چاہیے اور اس موقع پر اگر تمہیں شیطان وسوسہ ڈالے تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھا کرو پتہ چلا کہ اس موقع پر شیطان وسوسہ ڈالتا ہے صلح کے موقع پر یقیناً شیطان وسوسہ ڈالتا ہے تو اللہ پاک حفاظت فرمائے اس حال سے وَإِنَّهُمْ لَيَسُدُّونَهُمْ عَنِ السَّبِيلِ اور یہ گمان کرتے ہیں انسان شیطان انہیں راہ راست سے روکتا ہے اور وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ مُهْتَدُونَ اور یہ خیال کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم ٹھیک چل رہے ہیں حَتَّى إِذَا جَاءَنَا یہاں تک کہ یہ آدمی جس کو شیطان نے بہکایا یہ ہمارے پاس جب آئے گا قَالَ يَا لَيْتَ بَيْنِي وَبَيْنَكَ جب اس شیطان کو دیکھے گا جس نے اس کو ورغلایا کانَ قَرِين ساتھی ہوگا یہ دنیا میں بھی ساتھی ہوگا آخرت میں بھی ساتھی ہوگا جب آخرت میں یہ اٹھے گا وہ شیطان بھی اس کے ساتھ ہی ہوگا ساتھ چپکا ہوا ہوگا تو یہ کہے گا يَا لَيْتَ بَيْنِي وَبَيْنَكَ ہائے میرے اور آپ کے درمیان میں بُعْدَ الْمَشْرِقَيْنِ مشرق اور مغرب کا فاصلہ ہوتا ہم اتنے دور ہوتے فَبِئْسَ الْقَرِينُ تو بہت گندا ساتھی ہے وَلَن يَنفَعَكُمُ الْيَوْمَ آج کے دن میں اس قرین نے اس کو کوئی فائدہ نہیں دیا آج کے دن وہ شیطان نے اس کو کوئی فائدہ نہیں دیا اِذْ ظَلَمْتُمْ اس لیے کہ تم نے ظلم کیا دونوں نے اَنَّكُمْ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ آج دونوں کے دونوں عذاب میں کیا ہو شریک ہو گمراہ ہونے والا بھی اور گمراہ کرنے والا آج دونوں عذاب میں شریک ہیں اَفَأَنْتَ تُسْمِعُ الصُّمَّ اَوْ تَحْدُ الْعُمْيَ وَمَنْ كَانَ فِي ضَلَالِ مُبِينَ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک تسلی آئی اور آپ علیہ السلام سے نفی کی گئی ہے مختار کل آپ نہیں ہیں ہر شے کا اختیار اللہ نے اپنے پاس رکھا ہے اَفَأَنْتَ تُسْمِعُ الصُّمَّ کیا آپ سنا سکیں گے بہروں کو
او تحت العمیا یا اندھوں کو آپ رہنمائی کر سکیں گے ومن کان فی ضلال مبین اور جو کھلی گمراہی میں پڑا ہوا ہے اور رائے راست کی طرف آنا ہی نہیں چاہتا تو آپ کیسے لائیں گے اس کو مطلب آپ کا کام سمجھا دینا ہے ایک آدمی غلاظت سے گندگی سے گٹر سے نکلنا ہی نہیں چاہتا تو کیا کریں گے آپ سمجھا سکتے ہیں بتا سکتے ہیں کہہ سکتے ہیں لیکن ایک آدمی نکلنا ہی نہیں چاہتا اس غلاظت سے فَإِمَّا نَذْهَبَنَّ بِكَ اے نبی آپ کو اگر ہم لے گئے معنی یہ کہ آپ کو اگر ہم نے موت دے دی فَإِنَّا مِنْهُمْ مُنْتَقِمُونَ ان سے ہم انتقام لیں گے اَوْ نُرِيَنَّكَ الَّذِي وَعَدْنَاهُمْ یا ہم آپ کو دکھائیں گے جو وعدے ہم نے ان سے کیے فَإِنَّا عَلَيْهِمْ مُقْتَدِرُونَ ہم قدرت رکھتے ہیں یعنی جو وعدے ہم نے ان سے کیے کہ اللہ کا عذاب آئے گا وہ سب کچھ ہمارے وعدے پورے ہوں گے فَاسْتَمْسِكْ بِالَّذِي أُوحِيَ إِلَيْكَ مدد کیسے آئے گی اللہ کی مدد کیسے آئے گی فَاسْتَمْسِكْ بِالَّذِي أُوحِيَ إِلَيْكَ آپ دوام اختیار کیجئے اور جم جائیے اس چیز کے ساتھ جو آپ کی طرف وحی کیا گیا ہے وہ مضمون جو آپ کو بتایا گیا ہے آپ اس پر ڈٹ جائیں بس حالات کیسے بھی ہوں حالات کیسے بھی ہوں اِنَّكَ عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيم آپ ہیں سیدھے راستے پر آپ اکثریت کو نہ دیکھیں گے اکثریت کہاں جا رہی ہے آپ کثرت کو نہ دیکھیں گے زیادہ کس طرف جا رہے ہیں آپ یہ نہ دیکھیں گے مکہ کا ماحول اس کے موافق نہیں ہے نہیں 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 آپ حق پر ہیں فَاسْتَمْسِكْ بِالَّذِي أُوحِيَ إِلَيْكَ میرے عزیز دوستو اور بزرگو اور ماں اور بہنوں یہ آیت ہم سب کے لیے بڑی تنبیہ ہے بڑی سخت تنبیہ ہے کہ ہمیں بھی اپنے اس ماحول اور معاشرے میں جمنا چاہیے اللہ کے احکام کے ساتھ استمساک کا معنی مضبوطی سے تھام لینا مضبوطی سے پکڑ لینا کیسا کس چیز کو بِالَّذِي اس مضمون کو اُوحِيَ إِلَيْكَ جو آپ کی طرف وحی کیا گیا ہے معاشرہ کیسا بھی ہو لوگ جو کچھ بھی کہیں لوگ تانے دیں لوگ طنز کریں شادی بیاہ کا موقع آیا لوگ کہیں یہ ہونا چاہیے تھا یوں ہونا چاہیے تھا یہ ہونا چاہیے تھا آپ یہ دیکھیں کہ اللہ کا حکم آپ نے پورا کیا اللہ کے نبی کا حکم آپ نے پورا کیا سنت کے مطابق آپ نے عمل کیا اس کے بعد ہزاروں باتیں لوگ کہیں پرواہ نہ کرو نہ پرواہ کرو کیونکہ اللہ کے نبی نے جب اللہ کا حکم پورا کیا مجھے یہ بتاؤ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی عقل میں کسی ادنا درجے کے فطور کا کوئی شائبہ بھی ہو سکتا ہے نہیں ہو سکتا نا مجنون پاگل تو آپ کو بھی کہا گیا نا دیوانہ تو آپ کو بھی لوگوں نے کہا جادوگر تو آپ کو بھی لوگوں نے کہا یہ کیوں کہا میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ہمیں یہ بات سمجھنی چاہیے کہ یہ ہمارے لیے تسلی کا نمونہ ہے کہ دیکھو دنیا میں سب سے کامل العقل شخص نبی ہے اس کو بھی لوگوں نے مجنون کہا دین پر چلنے کی وجہ سے تو تمہیں اگر کہہ دیا کسی نے تو پرواہ نہ کرنا بھائی تمہیں اگر کسی نے کچھ کہہ دیا تو پرواہ نہ کرنا یہ تسلی ہے ہمارے لیے یہ تسلی ہے اللہ تبارک تعالیٰ چاہتا تو روک نہیں سکتا تھا ان ظالموں ان کافروں کو جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے عظیم الشان انسان کو نبوت سے پہلے صادق و امین اور ہر قسم کے وصف سے ہر قسم کی تعریف آپ علیہ السلام کی کیا کرتے تھے لیکن جیسے ہی آپ نے توحید کا پیغام پیش فرمایا تو اب وہ مجنون اور جادوگر اور کیا کچھ کہنے لگے یہ ہمارے لئے سبق ہے وَإِنَّهُ لَذِكْرٌ لَكَ وَلِقَوْمِكَ وَسَوْفَ تُسْأَلُونَ فرمایا یہ آپ کا تذکرہ ہے یہ آپ کی رفعت شان ہے وَلِقَوْمِكَ اور آپ کی قوم وَسَوْفَ تُسْأَلُونَ اور انقریب ان سب سے پھر سوال ہو جائے گا معنی یہ ہے کہ اس کلام کو ہم نے عربی کلام میں عربی زبان میں اتارا ہے تو یہ آپ کی اور آپ کی قوم کی ایک بہت بڑی نیک نامی ہے وَاسْأَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ بِالرُّسُلِنَا آپ اپنے سے پہلوں سے بھی پوچھ لیجئے جو پہلے ہم نے رسول بھیجے اَجْعَلْنَا مِنْ دُونِ الرَّحْمَانِ آلِهَةً يُعْبَدُونَ کیا ہم نے اللہ کے علاوہ کوئی اور معبود جائز کر رکھے تھے جن کی عبادت کی جاتی رہی ہو گزشتہ صدیوں میں
کسی رسول نے تمہیں بتایا ہو کسی نبی نے تمہیں بتایا ہو ابراہیم علیہ السلام کے حالات تو سنا چکے ہیں اس کے علاوہ کوئی اور رسول لے آؤ جس نے اپنی قوم کو رحمان اللہ کے علاوہ کسی اور کی بندگی کی دعوت دی ہو وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا پھر موسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ آگیا وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا اور ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا بِآيَاتِنَا اپنی نشانیاں دے کر مراد معجزے ہیں کہاں بھیجا الى فرعون وملئہ فرعون کی طرف اور اس کی اراکین سلطنت کی طرف فقالا کہا موسیٰ علیہ السلام نے انی رسول رب العالمین میں رب العالمین کی جانب سے بھیجا ہوا ہوں فلما جاءہم بآیاتنا اور جب ہماری نشانیاں لے کر موسیٰ علیہ السلام ان کے پاس پہنچے اذا ہم منہا یزحکون تو یہ ہماری نشانیوں اور ہماری آیات کا مذاق اڑانے لگے کیا کرنے لگے مذاق عصا ید بیضا ان تمام چیزوں کا مذاق اڑانے لگے وما نریہم من آیتن اور جب بھی ہم دکھاتے تھے ان کو من آیتن کوئی بھی نشانی الا ہی اکبر من اختہا مگر ہر نشانی پہلی نشانی سے زیادہ واضح اور بڑی اور کھلی ہوتی تھی لیکن یہ مذاق کرتے تھے وَأَخَذْنَاهُمْ بِالْعَذَابِ اور پھر ہم نے ان کو پکڑا لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ چھوٹے چھوٹے عذابوں سے پکڑا ہے اور کیا غرض تھی پکڑنے کی تاکہ وہ کیا آ جائیں واپس آ جائیں یہ پکڑنا یہ کہاں ہے کچھ پتہ ہے اس پکڑنے سے مراد کیا ہے وہ کہاں ہاں وہی جو فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمُ الطُّوفَانَ وَالْجَرَادَ وَالْقُمَّلَ وَالضَّفَادِعَ وَالدَّمَ آیَاتٍ مُفَصَّلَاتٍ سورہ عراف میں جس کا مضمون آیا ہے طوفان چھوٹے چھوٹے آئے اور اسی طرح سے ٹڈیوں کے عذاب آئے اور مینڈگوں کے عذاب آئے اور خون کے عذاب آئے اور کھٹمل اور جوؤں کے عذاب آئے یہ سب کچھ آئے تاکہ لعلہم یرجعون تاکہ یہ واپس آ جائیں وقالو لیکن یہ کہتے تھے یا ایہا ساحر موسیٰ علیہ السلام کو کہتے ہیں اے جادوگر اے بڑے ماہر ادعو لنا ربک بما عہد عندک آپ دعا کیجئے اپنے رب سے جو رب نے تجھ سے وعدہ کیا ہے کہ تیری دعا کو قبول کرتا ہے تو مستجاب الدعوات ہے ہم طوفان میں گر گئے اور ٹڈیوں کا عذاب آ گیا فلان عذاب آ گیا تو دعا کر اننا لمحتدون اس عذاب کے دور ہو جانے کے بعد ہم ہدایت کی طرف آئیں گے میرے عزیز دوستو اور بزرگو لیکن اگلی بات سنیے فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُمُ الْعَذَابِ جب عذاب ہم ہٹاتے ہیں اِذَا هُمْ يَنْكُسُونَ تو پھر وہ اپنے معاہدے کو توڑ دیتے تھے اور اس کے بعد پھر بڑا عذاب آیا تو یہ آج یہ میرے لیے اور آپ کے لیے بھی سبق ہے یہ نہیں ہے کہ بس یہ بنی اسرائیل کا ایک قصہ ہے یہ نہیں ہے کہ یہ فرعون اور اس کی قوم کا ایک قصہ ہے نہیں آج بھی اس طرح سے اللہ جھنجھوڑتا رہتا ہے چھوٹے چھوٹے حالات لا کر اجتماعی طور پر بھی انفرادی طور پر بھی اجتماعی طور پر ایسی ایسی امراض جو آباء و اجداد میں نہیں تھی یہ امراض کیوں آتی ہیں لعلہم یرجعون تاکہ واپس آ جائے یہ قحط سالی کیوں آتی ہے لعلہم یرجعون تاکہ واپس آ جائے یہ ظلم حکمرانوں کا کیوں آتا ہے لعلہم یرجعون تاکہ یہ اللہ کی طرف پلٹ آئے واپس یہ اللہ کی طرف واپس پلٹ آئے تاتاری قوم کا جب تسلط ہوا تھا اسلام پر یلغار ہوئی تھی تو اس وقت ایک عالم سے تاتاری نے یہ پوچھا تھا کہ جناب اگر تم حق پر ہو تو پھر اللہ تبارک تعالی تمہیں ہمارے ہاتھوں سے کیوں عذاب دے رہا ہے تو اس تاتاری نے کہا تھا اس عالم نے یہ کہا تھا کہ ہماری مثال بکریوں کی سی ہے اور تمہاری مثال کتوں کی سی ہے جب بکریاں چرواہے سے دور چلی جاتی ہیں تو چرواہا کتے چھوڑا کرتا ہے اور اس وقت تک وہ کتے چھوڑے رکھتا ہے جب تک بکریاں مالک کے پاس واپس نہ آ جائیں ہم اللہ کے پاس آج واپس آ جائیں گے آج پلٹ آئے تو اللہ تبارک تعالیٰ تم کتوں کو ہم سے دور کر دے گا تو بات یہی ہے بھئی بات یہی ہے آج دوسروں کو کوسنے سے دوسروں کو جناب برا بلا کہنے سے کچھ نہیں ہوتا اپنے اعمال ہم ٹھیک کر لیں اپنے اعمال ٹھیک کر لیں تو حالات بدل جائیں گے ہر آدمی آج دوسرے کو کہتا ہے نہیں اس کی خرابی ہے اس کی خرابی ہے اس کی خرابی ہے اس کی غلطی ہے اس کی غلطی ہے اس کی غلطی ہے قرآن و سنت کی تعلیمات ہمیں یہ بتاتی ہیں یہ تعلیمات ہمیں بتاتی ہیں کہ تمہارے اعمال سے کائنات پر اثر پڑتا ہے
تمہارے اعمال سے کائنات پر اثر پڑتا ہے، تم اکیلے نہیں ہو، تم ایک امت ہو۔ تم یہ نہ کہنا کہ تمہارے ایک فرد سے کیا ہوگا، نہیں، تمہارے ایک فرد کے عمل سے پوری کائنات پر اثر پڑتا ہے۔ تو اس لیے ہمیں اپنے اعمال کی اصلاح کرنی چاہیے، اور جب بھی ایسا کوئی حال آئے، انفرادی حال آئے، اجتماعی حال آئے، تو ہمیں اللہ کی طرف رجوع کرنی چاہیے۔ کم از کم اس وقت ہمارا ملک جس کرب اور تکلیف سے گزر رہا ہے اور جو مشکلات سے ہم گزر رہے ہیں، کم از کم ہمیں رجوع تو کرنا چاہیے۔ روزانہ دو رکعت نماز توبہ اپنے لیے، پوری امت مسلمہ کے لیے پڑھنی چاہیے، پورے ملک کے لیے پڑھنی چاہیے، شاید کسی کی توبہ قبول ہو جائے اور اللہ تبارک تعالیٰ حالات کو بدل دے۔ اللہ کے لیے کیا مشکل ہے؟ لیکن ہوا کیا؟ ونادا فرعون فی قومہ، چاہیے تو یہ تھا کہ وہ لوٹ آتے اللہ کی طرف، شرک سے باز آ جاتے، ظلم سے باز آ جاتے۔ فرعون نے اپنی قوم میں آواز لگائی، قال یا قومی الیس لی ملک مصر و ہذہ الانہار، یہ متکبرانہ جملے دیکھے، کیا کہنے لگا، الیس لی ملک مصر، یہ ملک مصر سارا کا سارا یہ میرا نہیں ہے؟ وہذہ الانہار تجری من تحتی، اور یہ نہریں میرے محل کے نیچے سے نہیں جا رہی ہیں؟ موسیٰ کون سی جنت کی بات کر رہا ہے کہ جس کے نیچے، جس کے محلات کے نیچے نہریں جا رہی ہیں؟ دیکھو نا، میرے بھی محل کے نیچے سے نہریں گزر رہی ہیں۔ افلا تبصرون، یہ تم دیکھتے نہیں ہو؟ بتاؤ، میں زیادہ افضل ہوں یا موسیٰ؟ ام انا خیرن، میں زیادہ بہتر ہوں؟ من ہاذ الذی، اس شخص سے، موسیٰ کی طرف اشارہ کر کے کہہ رہا ہے، ہاذ الذی ہوا مہین، وہ کیا ہے؟ وہ بے قدر ہے، مہین ذلیل کے معنی میں ہے۔ ولا یکاد یبین، اور وہ اچھی طرح سے بات بھی نہیں کر سکتا۔ ولا یکاد یبین، فصاحت نہیں ہے بات میں، یہ اس نے الزام لگایا۔ وہ معمولی سی وہ لکنت تھی، وہ بھی اللہ نے دور کر دی تھی۔ فلولا القی علیہ اسورۃ، اگر یہ رسول ہے تو جیسا پیارے پیغمبر صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو کہا گیا کہ ایسا کیوں نہیں ہوا کہ ان دو بستیوں میں کسی مالدار کو رسول کیوں نہیں بنایا گیا، تو یہی بات فرعون نے موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بھی کہی تھی۔ تو یہ کوئی آج کی بات نہیں ہے، آج کا کفر بھی یہی کہتا ہے، اہل دین ان کے پاس ہے کیا؟ یہ تو کچھ نہیں جانتے، ان کے پاس تو دنیا کا مال نہیں ہے، دنیا کا متاع نہیں ہے، دنیا کی ترقی نہیں ہے۔ یہ تو باتیں اس وقت کی چلی آ رہی ہیں۔ دیکھو کیا کہا فرعون نے، فلولا القی علیہ اسورۃ من ذہب، چونکہ فرعون بادشاہ تھا اور بادشاہ اس وقت کنگن پہنا کرتے تھے سونے کے، تو کہتا ہے دیکھو نا، میرے پاس سونا ہے، سونے میں لدا ہوا ہوں۔ فلولا القی علیہ اسورۃ، کیوں نہیں کوئی سونے کا کنگن ڈالا جاتا، اسورۃ کنگن، من ذہب سونے کا، او جاء معه الملائکہ، یا اس کے ساتھ فرشتے آتے، مقترنین، صفے باندھ کر آتے اور آ کے بتاتے کہ جناب یہ رسول ہے۔ فاستخف قومه فاطاعوا، اس نے قوم کو بہکا دیا، فاطاعوا، اور قوم نے بات مان لی فرعون کی، انہم کانوا قوما فاسقین، بے شک یہ حد سے تجاوز کرنے والے تھے۔ فلما آسفونا انتقمنا، اور جب انہوں نے بہت سخت ہمیں غصے میں مبتلا کیا، آسفونا، جب انہوں نے ہمیں غصہ دلایا، انتقمنا، ہم نے ان سے بدلہ لیا، فاغرقناہم اجمعین، ہم نے ان سب کو غرق کر دیا، فجعلناہم سلفا، اور ہم نے ان کو مثال بنا دیا، ان کو ہم نے قصہ بنا دیا، ومثلا للآخرین، اور آنے والوں کے لیے ایک نمونہ بنا دیا۔ تو لہٰذا یہ اہل مکہ کو تنبیہ ہے کہ اگر تم ایسے کرو گے تو یہی حال تمہارا بھی ہوگا، اسی طرح سے تمہاری بھی تباہی ہے، تمہارا بھی غرق ہونا ہے۔ اور پھر وہ تباہی کا دن آیا، یوم بدر، جس کو یوم الفرقان کہا گیا، حق اور باطل میں فرق کرنے والا دن آیا، جس میں حق کھل گیا اور باطل سارا کا سارا تباہ اور برباد ہو گیا۔ اب بات آئی عیسیٰ علیہ السلام کی۔ عیسیٰ علیہ السلام کی بات کیسے؟ جب رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم عیسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ کرتے، کوئی آیت سناتے عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں، تو اس وقت مشرکین یہ کہتے کہ عیسیٰ علیہ السلام کا آپ ذکر کر رہے ہیں تو عیسائی تو عیسیٰ علیہ السلام کو پوجتے ہیں،
اور آپ یہ کہہ رہے ہیں انکم وما تعبدون من دون اللہ حسب جہنم، یعنی یہ بت بھی اور اسی طرح سے ان کو پوجنے والے بھی یہ سب کے سب جہنم کا ایندھن بنیں گے، یعنی جو عبادت کرنے والے ہیں وہ بھی اور جن کی عبادت کی جا رہی ہے وہ بھی سب کے سب کیا ہے جہنم کا ایندھن بنیں گے. تو پھر کہتے ہیں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی بھی تو عبادت لوگوں نے کی ہے. اس پر پھر اللہ پاک نے ان کے شبہات کو، ان کے شکوک اور شبہات کو دور فرمایا. دیکھیں ولما ضرب ابن مریم مثلا، اور جب مثال بیان کی جاتی ہے، تذکرہ آتا ہے ابن مریم کا بطور مثال کے، اذا قومک منہ یصدون، تو آپ کی قوم چلانے لگتی ہے، خوشیاں مناتے ہیں. وقالو کہتے ہیں آلہتنا خیر ام ہوا، کیا ہمارے آلہہ زیادہ بہتر ہیں یا وہ زیادہ بہتر ہے؟ مشرکین کس کو آلیہ مانتے تھے؟ ملائکہ کو. ہمارے آلیہ زیادہ بہتر ہیں ام ہوا، یا وہ کون؟ عیسیٰ علیہ السلام. عیسیٰ علیہ السلام کہتے تھے ہمارے آلیہ تو زیادہ بہتر ہے نا، اس لیے کہ ہمارے آلیہ نوری مخلوق ہیں، ملائکہ ہیں، ہمارے آلیہ تو زیادہ بہتر ہے. ما ضربوہ لک الا جدلا، کہا یہ صرف اور صرف آپ کے سامنے جھگڑے کرتے ہیں. بل ہم قوم خصمون، جھگڑالو لوگ ہیں. ان ہوا الا عبدا انعمنا علیہ، یہ رد کر دیا ان کے نظریے اور عقیدے کا کہ عیسیٰ علیہ السلام عبدا، وہ ہمارے بندوں میں سے ایک بندہ تھے، وہ محتاج تھے، وہ کھانے پینے کی احتیاج رکھتے تھے. انعمنا علیہ، اور جن پر ہم نے کیا کیا ہے؟ انعام کیا ہے، اور وہ منعم ہیں، ہم منعم ہیں، اور جو منعم ہوتا ہے وہ معبود نہیں ہو سکتا. منعم جس پر انعام کیا گیا ہو، اس پر تو انعام کیا گیا ہے. وَجَعَلْنَاهُ مَثَلًا، اور ہم نے بنایا ہے عیسیٰ علیہ السلام کو نمونہ، لِبَنِي اسرائیل، بنی اسرائیل کے لیے. وَلَوْ نَشَاءُ لَجَعَلْنَا مِنْكُمْ مَلَائِكَةً فِي الْأَرْضِ يَخْلُفُونَ، اور بات یہ کہتے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ جناب ہمارے آلہہ جو ملائکہ ہیں وہ زیادہ بہتر ہیں، ان کو بتا دیجئے. وَلَوْ نَشَاءُ لَجَعَلْنَا مِنْكُمْ مَلَائِكَةً، اگر ہم چاہتے تو ہم تمہاری جگہ پر اس زمین میں انسانوں کی جگہ پر ملائکہ کو اتارتے، وہ بستے رہتے، لیکن اس دنیا کے اندر ہم نے انسانوں کو بسایا ہے، اور تم سب کے سب اور عیسیٰ علیہ السلام سب کے سب ایک آدم کی اولاد ہو. وَإِنَّهُ لَعِلْمٌ لِلسَّاعَةِ فَلَا تَمْتَرُنَّ بِهَا، وَإِنَّهُ، یہ بڑا اہم مسئلہ ہے، وَإِنَّهُ لَعِلْمٌ لِلسَّاعَةِ، اور عیسیٰ علیہ السلام وہ قیامت کی نشانیوں میں سے ہیں. وَإِنَّهُ، عیسیٰ علیہ السلام قیامت کی نشانیوں میں سے، قرب قیامت میں ان کا نزول ہوگا. پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تفصیل بتائی ہے کہ اللہ کے حکم سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام دوبارہ تشریف لائیں گے اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی نشر و اشاعت فرمائیں گے، اور خنزیر کو قتل کریں گے، اور صلیب کو توڑیں گے، اور عدل و انصاف قائم کر دیں گے، اور پوری دنیا کو انصاف سے اور عدل سے بھر دیں گے. اس لیے فرمایا وَإِنَّهُ لَعِلْمٌ لِلسَّاعَةِ، لہٰذا یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ہے. فَلَا تَمْتَرُنَّ بِهَا، آپ شک نہ کیجئے. وَاتَّبِعُونِ هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ، لہذا تم لوگ میری اتباع کرو، یہ ہے سیدھا راستہ. وَلَا يَصُدَّنَّكُمُ الشَّيْطَانُ، اور خیال کرنا تمہیں شیطان نہ بہکائے. اِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ، وہ صریح دشمن ہے. ولما جاء عیسى بالبینات، اور جب عیسیٰ علیہ السلام اپنے معجزات اور دلائل کے ساتھ آئے. قال قد جئتكم بالحکمة، عیسیٰ علیہ السلام نے آ کر ارشاد فرمایا، یہ دعویٰ کیا، میں تمہارے پاس حکمت اور دانائی کی باتیں، پختہ باتیں لے کر آیا ہوں، پکی باتیں لے کر آیا ہوں. وَلِأُبَيِّنَ لَكُمْ بَعْضَ الَّذِي تَخْتَلِفُونَ فِيهِ، اور میں وہ واضح کر دوں گا جس میں تم اختلاف کرتے ہو. کس میں اختلاف کرتے تھے؟ اصل میں تورات، عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے موسیٰ علیہ السلام پر تورات نازل ہو چکی تھی، اور تورات وہ کتاب ہے، یہ بات سمجھنے کی ہے،
تورات ایک مکمل ضابطہ شریعت ہے، مکمل ایک شریعت کی کتاب تورات تھی، اور اس کے بعد تورات میں چونکہ تبدیلیاں واقع ہو گئیں، عیسیٰ علیہ السلام پر انجیل نازل ہوئی، اور اس انجیل میں بتلایا گیا کہ جو تورات میں تحریفات ہوئی ہیں ان تحریفات کی تصریح کی گئی ہے کہ بھئی یہ اللہ کی طرف سے ہے، یہ انہوں نے اپنی طرف سے بنا لیا ہے، یہ انہوں نے بت... تو جو اختلافات واقع ہو گئے تھے تورات کے اندر، ان اختلافات کو دور کرنے کے لیے کیا آئی؟ انجیل آئی. تو اس لئے عیسیٰ علیہ السلام کیا کہہ رہے ہیں؟ وَلِيُبَيِّنَ لَكُمْ، تاکہ میں بیان کروں، بَعْضَ الَّذِي تَخْتَلِفُونَ فِيهِ، وہ مضامین جن میں تم اختلاف رکھتے ہو، فَاتَّقُوا اللَّهَ، لہذا اللہ سے ڈرو، وَاطِعُونِ، اور میری اطاعت کرو. عیسیٰ علیہ السلام نے تو اپنے معبود ہونے کا اعلان نہیں کیا، انہوں نے تو اللہ کے معبود ہونے کا اعلان کیا، انہوں نے تو یہ کہا تھا اِنَّ اللَّهَ هُوَ رَبِّي وَرَبُّكُمْ، بے شک اللہ میرا بھی رب ہے تمہارا بھی رب ہے، فَاعْبُدُوا، اسی ہی کی بندگی کرو، هذا صراط مستقیم، یہی ہے سیدھا راستہ، فاختلف الاحزاب من بینہم، لہذا عیسیٰ علیہ السلام کے جانے کے بعد آپس میں لوگ بٹ گئے، اختلافات واقع ہو گئے، اور نصارہ کے تین فرقے بن گئے، ایک یعقوبیہ، دوسرا نستوریہ، تیسرا ملکانیہ، یہ تین فرقے نصارہ کے بن گئے. فَوَيْلُ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا، تباہی ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے ظلم کیا، من عذاب یوم علیم، دردناک عذاب کی تباہی ہے، هل ينظرون الا الساعه ان تاتيهم بغته، یہ نہیں انتظار کرتے مگر قیامت کا، ان تاتيهم بغته، کہ اچانک ان کے پاس آئے، وهم لا يشعرون، اور ان کو شعور بھی نہیں ہوگا. اور یاد رکھیے گا، الاخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقين، اس دنیا میں جتنی بھی دوستیاں ہیں سب کی سب دوستیاں ناکام ہو جائیں گی. الاخلاء جتنے دوست تھے یوم اے دن، اس دن، بعضهم لبعض عدو، بعض بعض کی کیا ہوں گے؟ دشمن بن جائیں گے، کوئی دوستی کام نہیں آئے گی، ایک دوسرے سے بھاگیں گے. ہاں، الا المتقین، مگر وہ کہ جو اللہ کی رضا کے لیے محبت کرتے ہوں گے، جو کیا کر رہے ہوں گے، اللہ اعلان کرے گا، اين المتبادلین فی، میری رضا کے لیے ایک دوسرے پر خرچ کرنے والے کہاں ہیں؟ اين المتحابین فی، میری رضا کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ محبت کرنے والے کہاں ہیں؟ اين المتجالسین فی، میری رضا کے لیے مل بیٹھنے والے کہاں ہیں؟ اين المتزاورین فی، میری رضا کے لیے ایک دوسرے کا دیدار کرنے والے کہاں ہیں؟ آج میں ان کو اپنے عرش کے نیچے جگہ عطا کروں گا جب میرے عرش کے سائے کے سوا کوئی سایہ نہیں ہوگا. اللہ پاک ہمیں بھی سعادت عطا فرمائے. تو خرچ کرنا اللہ کی رضا کے لیے، مل بیٹھنا اللہ کی رضا کے لیے، ایک دوسرے کی زیارت کرنا اللہ کی رضا کے لیے، سمجھے نا، مجالست اختیار کرنا اللہ کی رضا کے لیے، یہ سب اللہ کی رضا کے لیے ہو. یہ دوستیاں تو قیامت کے دن کام آ سکتی ہیں، اس کے علاوہ دنیا کی کوئی اقراض نہیں. کاروباری دوستیاں، فلاں دوستیاں، فلاں دوستیاں، فلاں دوستیاں، ان تمام دوستیوں اور تعلقات میں اللہ کی رضا کو بنیاد بناؤ بھائی. رشتہ داریوں کے اندر بھی اللہ کی رضا کو بنیاد بناؤ. ہائے کاش یہ جذبہ پیدا ہو، آج میں فلاں آدمی کے پاس جا رہا ہوں، کوئی غرض نہیں ہے، صرف ایک مسلمان سے ملاقات کے لیے جا رہا ہوں، کوئی غرض نہ ہو. آج میں ایک مسلمان کو فون کر رہا ہوں خیر خیریت پوچھنے کے لیے، کوئی غرض نہیں ہے، صرف ایک مسلمان بھائی ہے طبیعت پوچھنے کے لیے فون کر رہا ہوں، یہ ہے غرض. اللہ کی رضا کے لیے ہو تو پھر دیکھو اللہ پاک کیسے نوازتا ہے. اس بنیاد پر ایک واقعہ ہے، حدیث میں ایک واقعہ سنایا گیا ہے کہ ایک آدمی ایک جا رہا تھا ایک اپنے ایک شخص جاننے والے سے ملنے کے لیے جو شہر کے کنارے میں تھا. اللہ نے ایک فرشتے کو بھیجا، جاؤ اس کے راستے میں بیٹھ جاؤ اور اسے پوچھو کہاں جا رہے ہو، اور یہ اس کو جنت کی خوشخبری سنا. پوچھا کہاں جا رہے ہو؟ کہا وہ شہر کے کنارے میں ایک آدمی ہے اسے ملنے جا رہا ہوں. آپ کا رشتہ دار ہے؟ نہیں. کچھ لین دین ہے؟ نہیں. آپ نے کچھ پیسے دینے اس کے؟ نہیں. اس نے دینے؟ نہیں. پھر کیوں جا رہے ہو؟ صرف اللہ کی رضا کے لیے ایک مسلمان بھائی ہے اسے ملنے جا رہا ہوں. کہا مجھے اللہ نے بٹھایا ہے کہ میں اس عمل پر تجھے جنت کی خوشخبری سناؤں، اللہ نے تیرے لیے جنت کو لازم کر دیا.
تو یہ ہم اپنا مزاج بنائیں، عطا دینا اللہ کی رضا کے لیے، من احب للہ جو اللہ کی رضا کے لیے محبت کرے، وابغض للہ اللہ کی رضا کے لیے نفرت کرے، واعطاء للہ اللہ کے لیے عطا کرے، ومنع للہ اللہ کے لیے نہ دے اور منع کرے تو اللہ کے لیے، فقد استکمل ایمانہ اس کا ایمان مکمل ہو گیا. ان چار خوبیوں پر ایمان کی تکمیل کا وعدہ ہے. آئیے ہم آج نیت کرتے ہیں انشاءاللہ ثم انشاءاللہ کہ ہم اپنے تمام کاموں کو اللہ کی رضا کے لیے انجام دیں گے انشاءاللہ. ہمارا دینا، ہمارا نہ دینا، ہماری محبت، ہمارا جانا، ہمارے تعلقات، سب اللہ کی رضا کے لیے. یا عبادی لا خوف علیکم اليوم ولا انتم تحزنون. اور ایسے لوگوں کو پھر ان کے لیے کیا اعلان ہوگا جو اللہ کی رضا کے لیے محبت کریں گے، اللہ کی رضا کے لیے ایک دوسرے کو عطا کریں گے، اللہ کی رضا کے لیے ایک دوسرے کی زیارت کریں گے، اللہ کی رضا کے لیے مل بیٹھیں گے. متقین. یا عبادی اے میرے بندو، اللہ کہے گا لا خوف علیکم اليوم آج کوئی خوف نہیں ہے، ولا انتم تحزنون اور نہ تمہیں غم ہوگا دنیا کی چھوڑنے پر، الذین آمنوا بآیاتنا وکانوا یتقون جو ہماری آیات پر ایمان رکھتے تھے، وکانوا مسلمین اور اللہ کے حکم کے فرما بردار بھی تھے. صرف ایمان رکھنا کافی نہیں ہے، فرما برداری بھی ضروری ہے. ہم سب ایمان تو رکھتے ہیں، قرآن اللہ کا کلام ہے، لیکن فرما برداری نہیں کرتے ہم، مانتے اپنی ہیں. کہا جائے گا ادخل الجنت داخل ہو جاؤ جنت میں تم، انتم تم بھی، وازواجکم اور تمہاری ایماندار بیویاں جو ہوں گی وہ بھی ساتھ ساتھ جائیں گی، تحبرون آج تمہاری عزت کی جائے گی، یطاف علیہم بصحاف اور گھمائے جائیں گے ان کے اوپر، بصحاف رکابیاں چھوٹے چھوٹے جنت کے بچے ہوں گے، غلمان وہ لے کے پھر رہے ہوں گے رکابیاں، من ذہاب صحاف صحفہ کی جمع ہے اور ایک بڑا برتن جس میں آپ یوں سمجھے کہ کھانے سے بھرا ہوا ہو اور چند افراد جس کو مل کے کھاتے ہوں اس کو کہتے ہیں صحاف. سونے کے. وہ اقواب اور مشروبات کے کپ ہوں گے، وفیہا ما تشتہیہ الانفس اور اس میں تمہیں ملے گا جو تمہارے نفس چاہیں گے، وتلذ الاعین اور آنکھوں کو لذت دینے والا سامان، وانتم فیہا خالدون اور تم ہمیشہ ہمیشہ اس میں رہو گے. دیکھو کھانے کی چیز ملی، پینے کی چیز ملی، ازواج ساتھ ہو گئی، اس کے بعد جو چاہو گے ملے گا. ایک کھٹکا رہ جاتا ہے کہ یہ نعمتیں چھنیں گی تو نہیں؟ کہا نہیں نہیں، وانتم فیہا خالدون ہمیشہ ہمیشہ رہو گے. سمجھے جی؟ اس لیے کہ دنیا کے اندر ایک آدمی کو ساری نعمتیں مل جائیں، سب کچھ مل جائے، لیکن یہ کھٹکا تو ہے کہ یہ چھنے گی، اور کبھی نہیں چھنے گی تو موت پر تو چھنی جائے گی نا، موت پر تو یہ ختم ہی ہو جائے گا. اس لیے فرمایا وانتم فیہا خالدون، یہ جنت کی سب سے بڑی نعمت ہے، خلود ہمیشہ ہمیشہ. اور تلک الجنت التی اورثتموها، کہا جائے گا یہ ہے وہ جنت جس کا تمہیں وارث بنایا گیا، بما کنتم تعملون تم جو اعمال کرتے ہو ان اعمال کی وجہ سے ہم نے تمہیں مالک بنا دیا، لکم فیہا فاقہۃ کثیرہ اس میں تمہارے لیے پھل ہیں ہر قسم کے، منہا تاکلون بعض پھلوں کو تم چن چن کے اپنی مرضی سے کھاؤ گے. آؤ پھر مجرموں کا بھی سن لو، ان المجرمین فی عذاب جہنم مجرم لوگ بھی جہنم کے عذاب میں خالدون وہ بھی ہمیشہ ہمیشہ ہوں گے. سزا جب نافذ ہوتی ہے تو ایک امید رہتی ہے کہ شاید یہ سزا ختم ہو جائے یا جسم کے اندر سے موت ہو جائے، روح نکل جائے گی تو سزا سے خلاصی ہو جائے گی. کہا نہیں، نہ روح نکلے گی نہ سزا ختم ہوگی، روزانہ سزا بڑھتی چلی جائے گی. لا یفتر عنہم کسی قسم کا عذاب کم نہیں کیا جائے گا، وہم فیہ مبلسون اور اس میں یہ مایوس ہو چکے ہوں گے، مبلسون مایوس ہوں گے. وَمَا ظَلَمْنَاهُمْ یا اللہ ان کو یہ سزا کیوں دی ہے، وَمَا ظَلَمْنَاهُمْ ہم نے ظلم نہیں کیا، وَلَكِنْ كَانُوا هُمُ الظَّالِمِينَ یہ خود ہی تو ظالم تھے، رسولوں کی تکذیب کرتے تھے، ہمارے احکام کو ٹھکراتے تھے، یہ خود ہی ظالم ہوئے. اب کیا کریں گے؟ اب فرشتے کو پکاریں گے، مالک جو دروغہ جہنم ہے اس کو پکاریں گے، ونادوا اور ندا دیں گے، یا مالک اے مالک، لیقضی علینا ربک ارے تم ہی اللہ سے کہو کہ ہمارے اوپر فیصلہ کر دے، موت کا فیصلہ کر دے. کس کا فیصلہ کر دے؟ موت کا.
او يخفف عنا يوما من العذاب، یا ایک دن عذاب ہلکا ہو جائے. دنیا میں چھٹی ہوتی تھی، ایک دن کام ہلکا ہوتا تھا، یہاں پر بھی ایک دن عذاب ہلکا ہو جائے. قالوا اولم تكن تاتيكم رسلكم بالبينات، اللہ پاک کی طرف سے وہ ملائکہ کہے گا، فرشتہ کہے گا، کیا تمہارے پاس رسول نہیں آئے تھے، ڈرانے والے نہیں آئے تھے؟ قالوا بلا، آئے تھے، پھر کیا کیا؟ نہیں مانا تھا. فدعو، پکارو اللہ کو. وما دعاء الكافرين الا في ضلال، کافروں کی دعا آج رد، آج بالکل رد کر دی جائے گی، قبول نہیں ہوگی آج. قال انكم ماكسون، تو فرشتہ کہے گا انكم ماكسون، تم یہاں ہی رہو گے. لقد جئناكم بالحق ولكن اكثركم للحق كارهون، اے امت کے انسانوں، لقد جئناكم بالحق، ہم حق لے کر تمہارے پاس آئے ہیں، ولكن اكثركم للحق كارهون، لیکن تم حق کے انکاری ہو، اکثر تم حق کو ناپسند کرتے ہو. ناپسند کرنا اعتقادی طور پر یا طبعی طور پر، دونوں طرح سے ہوتا ہے. ایک آدمی نماز کو پڑھتا ہی نہیں ہے، اعتقاد ہی نہیں ہے نماز کا، عقیدہ ہی نہیں ہے، وہ تو کافر ہے. ایک آدمی مانتا تو ہے لیکن پڑھتا نہیں، یہ بھی نماز کو ناپسند کرتا ہے. پسند کرتا ہوتا تو پسندیدہ چیز کو تو لیا جاتا ہے. ام ابرمو امرن فإنا مبرمون، ام ابرمو امرن، یہ بھی ایک کام کا سوچ رہے ہیں مشرکین عرب. ام ابرمو، یہ بھی ابرام کرتے، ابرام منصوبہ بنانا، یہ بھی ایک منصوبہ بناتے ہیں، کیا؟ رسول کو قتل کرنے کا، رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو بدنام کرنے کا. فَإِنَّا مُبْرِمُونَ، ہم بھی ان کی تباہی کا سوچ رہے ہیں. اَمْ يَحْسَبُونَ أَنَّا لَا نَسْمَعُ سِرَّهُمْ وَنَجْوَاهُمْ، یہ گمان کر رکھا ہے کہ ہم ان کی سرگوشیوں کو نہیں سنتے. لا نسمع سرهم ونجواهم، ہم نہیں سنتے سرهم، ان کی چھپکے چھپکے باتوں کو، اور ونجواهم، اور جو مجمع میں کرتے ہیں. سرهم، دل دل میں کرتے ہیں. ونجواهم، جو آپس میں مل بیٹھتے ہیں. بلا، کیوں نہیں؟ ورسلنا یدیہم یکتبون، ہمارے رسول یعنی ہمارے ملائکہ ان کے پاس لکھ رہے ہیں. قل ان کان للرحمن ولد فانا اول العابدین، بات وہی آئی. اب یہ سورت کا ایک موضوع تھا، جعل الملائکت الذین هم عباد الرحمن اناسا، انہوں نے ملائکہ جو اللہ تبارک تعالیٰ کے بندے ہیں، ملائکہ اللہ کی مخلوق ہیں، انہوں نے ملائکہ کو اللہ کی بیٹیاں قرار دیا تھا. کہا قل، کہہ دیجئے، ان کان للرحمن ولد، اگر اللہ کا کوئی ولد اور نائب ہوتا، بیٹا ہوتا، فانا اول العابدین، تو سب سے پہلے میں اس کی بندگی کرتا، میں اس کو پوچھتا. سبحان، اللہ پاک ہے اس چیز سے، رب السماوات والارض، وہ آسمانوں اور زمینوں کا پروردگار ہے، ورب العرش، رب العرش، اور عرش کا مالک ہے. عما یصفون، وہ پاک ہے ان تمام باتوں سے جو اللہ کے لیے یہ ثابت کرتے ہیں. یصفون، اللہ کے لیے بیان کرتے ہیں، اللہ کے لیے بیان کرتے ہیں کہ اللہ کی بیٹیاں ہیں یہ سب، اللہ ان سب سے پاک ہے. فذرہم، ان کو چھوڑ دیجئے. یخوضوا، بحث کرتے رہے. ویلعبوا، کھیلتے رہے. حتی یلاقوا، یہاں تک کہ وہ دن آئے گا. یومہم الذی یوعدون، جس دن کا ان سے وعدہ کیا گیا ہے. وہو الذی فی السماء الہ وفی الارض الہ، اللہ تو وہ ذات ہے جو آسمان میں بھی رب ہے، زمین میں بھی رب ہے. وَهُوَ الْعَزِيزُ وَهُوَ الْحَكِيمُ الْعَلِيمُ، اور وہ حکمتوں والا ہے اور جاننے والا ہے. وَتَبَارَكَ الَّذِي لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا، بابرکت ہے وہ اللہ جس کے لیے آسمان اور زمین میں جو کچھ ہے سارا اسی کا ہے. وما بینہما، اور جو کچھ آسمان اور زمین کے بیچ میں ہے. وعندہ علم الساعة، اور اسی ہی کے پاس ہے قیامت کا علم. وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ، اور اسی ہی کی طرف تم لوٹ کے جاؤ گے. وَلَا يَمْلِكُ الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِهِ الشَّفَاعَةَ، اور جن کو یہ پکارتے ہیں، کہتے ہیں کہ یہ ہمارے سفارشی ہوں گے. ولا یملکو، نہیں مالک ہوں گے. الذین یدعون، جن کو یہ پکارتے ہیں اللہ کے سوا، وہ مالک نہیں ہوں گے. کس چیز کے؟ الشفاعت، سفارش کے. الا من شہید بالحق، یہاں دو باتیں ہیں، مگر سفارش کون کر سکے گا؟ الا من شہید بالحق، جس نے لا الہ الا اللہ کا اقرار کیا ہوگا وہ سفارشی بن سکے گا. کس کے لیے سفارشی بنے گا؟ جس نے لا الہ الا اللہ کا اقرار کیا ہوگا. تو پتہ یہ چلا کہ سفارش کرنے والا بھی موحد ہوگا، اور جس کی سفارش کی جائے گی وہ بھی کیا ہونا چاہیے؟ موحد، وہ بھی توحید پرست ہونا چاہیے.
مشرق کی سفارش بھی نہیں ہو. صلاحیت تو ہو, جیسے آپ کسی کو کہتے ہیں کہ بھئی یہ آدمی ہے اور میں سفارش کرتا ہوں کہ اس کو اس کام پر لگا دو, تو آپ بھی جانتے ہیں نا کہ یہ اس کام کا اہل ہے. اگر ایک آدمی اہل ہی نہیں ہے, نا اہل کے لیے آپ سفارش کریں گے تو آپ جرم کر رہے ہیں. تو معنی یہ کہ اس کی زندگی میں اعمال ہیں, یہ جنت کا اہل ہے, بن سکتا ہے, اب سفارش کے ذریعے سے اس کو آگے بڑھا دیا جائے گا. سفارش ہوگی, کچھ لوگوں کی سفارش ہوگی جن کی زندگیوں میں شرک نہیں ہوگا, گناہ ہوں گے, اپنے گناہوں کی وجہ سے جہنم کو لازم کر چکے ہوں گے, سفارش سے وہ جنت میں جائیں گے. کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جناب جن کی سفارش ہوگی درجات کی بلندی کے لیے, درجات بلند ہوں گے ان کے سفارش سے, یہ بھی سفارش ہے. لیکن جو شرک کر رہا ہوگا اور کفر کر رہا ہوگا, اور یوں سمجھ لیجئے کہ جو جنت کا اہل ہی نہیں بنے گا, اس کے لیے سفارش نہیں ہوگی. وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ, اور اگر آپ ان سے پوچھیں مَنْ خَلَقَهُمْ, کس نے ان کو پیدا کیا ہے, ان عابدین, بندگی کرنے والوں کو اور جن کی یہ بندگی کر رہے ہیں ان سب کو کس نے بنایا, لَيَقُولُنَّ اللَّهُ, تو یہ کہیں گے اللہ نے. جب خالق اللہ کو مانتے ہو تو پھر معبود کیوں کسی اور کو مانتے ہو, یہ دلیل آئی ہے. جب خالق اللہ کو مانتے ہو تو پھر معبود بھی کس کو مانو, اللہ ہی کو. فَأَنَّا يُوفَكُونَ, اور پھر یہ کہاں بھٹکتے پھرتے ہیں. وَقِيلِهِ يَا رَبِّ إِنَّ هَؤُلَاءِ قَوْمٌ لَّا يُؤْمِنُونَ, یہ پیغمبر کی ایک التجا کا ذکر کیا ہے. وَقِيلِهِ يَا رَبِّ, اور نبی کے اس قول کی قسم, نبی کے اس قول کی قسم, نبی کی اس بات کی قسم, اللہ جانتا ہے اس بات کو. کیا بات نبی نے کہی, یا رب ان ہؤلاء قوم لا یؤمنون, اے میرے پروردگار یہ قوم ہے اس نے ایمان نہیں لانا, اس نے ایمان نہیں لانا. سورہ فرقان میں اس قول کو اس طرح سے ذکر کیا گیا ہے, قیامت کے دن وقال الرسول یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا, اے اللہ میری قوم نے قرآن کو چھوڑا ہوا تھا, اے اللہ میری قوم نے قرآن کو چھوڑا ہوا تھا. قرآن پر ایمان نہ لانا یہ قرآن کو چھوڑنا ہے. ایمان لایا ہے, صحیح پڑھنا نہ سیکھا یہ قرآن کو چھوڑنا ہے. پڑھنا سیکھا ہے, معنی نہیں جانتا یہ قرآن کو چھوڑنا ہے. معنی جانتا ہے, تدبر نہیں کرتا یہ بھی قرآن کو چھوڑنا ہے. تدبر کرتا ہے, عمل نہیں کرتا یہ بھی قرآن کو چھوڑنا ہے. اسے حکم نہیں مانتا, فیصل نہیں مانتا یہ بھی قرآن کو چھوڑنا ہے. اس کی نشر و اشاعت میں محنت نہیں کرتا یہ بھی قرآن کو چھوڑنا ہے. یہ سات قسمیں ہیں قرآن کے چھوڑنے کی. اللہ ہماری حفاظت فرمائے, اللہ ہماری حفاظت فرمائے. سورہ فرقان کے اندر بڑی تفصیل کے ساتھ یہ مضمون آ چکا ہے, اور علامہ علوسی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تفسیر روح المعانی میں لکھا ہے اس کو کہ یہ قسمیں ہیں, یہ قرآن چھوڑنے والے سمجھے جائیں گے. ایمان نہ لانا قرآن کا چھوڑنا ہے. ایمان لایا, تلفظ نہ سیکھے, صحیح پڑھا نہ یہ قرآن کا چھوڑنا ہے. صحیح پڑھا, معنی نہ سیکھا یہ بھی قرآن کا چھوڑنا ہے. تدبر نہ کیا یہ بھی قرآن کا چھوڑنا ہے. تدبر کیا, عمل نہ کیا اس کے بعد یہ بھی قرآن کا چھوڑنا ہے. عمل کیا, حکم اور فیصل اس کو نہ مانا یہ بھی قرآن کا چھوڑنا ہے. اور ساتواں, اس کی نشر و اشاعت میں محنت نہ کی یہ بھی قرآن کا چھوڑنا ہے. بھائی اللہ ہماری حفاظت فرمائے. فَاصْفَحْ عَنْهُمْ وَقُلْ سَلَام, فَاصْفَحْ عَنْهُمْ وَقُلْ سَلَام, اے نبی بس فَاصْفَحْ عَنْهُمْ, آپ ان سے درگزر کر دیجئے, آپ بحث مباحثہ نہ کیجئے. اگر نہیں مانتے آپ کی بات, فَاصْفَحْ, اعراض کر دیجئے. وَقُلْ سَلَام, اور سلامتی کی بات کہہ کر آپ کنارے ہو جائیے. فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ, ان قریب یہ جان لیں گے, مرتے ہی ان کو پتہ چل جائے گا آگے ان کے ساتھ ہونے والا کیا ہے, آگے ان کے ساتھ ہونے والا کیا ہے, ان قریب ان کو پتہ چل جائے گا. وَآخِرُ دَعْوَانَا الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين,
وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعل لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا مما نسينا وعلمنا مما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللہ ہماری اس مجلس کو قبول فرما. اللہ ہم سب کے بیماروں کو شفا عطا فرما. اللہ ہم سب کے بیماروں کو شفا عطا فرما. اللہ پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما. اے رحم الراحمین, جن گھروں میں نا اتفاقی نہ ناچاکیاں ہیں, اپنے فضل سے اپنے کرم سے اللہ ان کو محبتوں میں تبدیل فرما. اللہ ہم سب پر اپنا کرم اور نازل فرما. اللہ ہماری اس مجلس کو ہم سب کے والدین کی بخشش کا ذریعہ بنا. ہم سب کے اہل خانہ گھر والوں کی اعزہ قربہ کی بخشش کا ذریعہ بنا. ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما. بری موت سے, بری خاتمے سے ہماری حفاظت فرما. اللہ ہماری اس محنت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد.